आइए हम अभी सजदे से उठते हैं और दरमियान में बैठते हैं। अल्लाहु अकबर। सजदा भी नमाज के अरकान में से हैं, दोनों सजदों के दरमियान में बैठना भी नमाज के अरकान में से हैं। बहुत से लोग नहीं जानते हैं, लेकिन दोनों सजदों के दरमियान में जब हम बैठते हैं तो रब्बिगफिरली कहना साबित है। एक और दुआ जो प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है, अल्लाहुम्मगफिरली, अल्लाह मुझे माफ़ कर दे, वरहमनी, मुझ पर रहम कर, वहदिनी, अल्लाह मुझे हिदायत दे दे, वआफिनी, मुझे आफ़ियत में रख, वरज़ुक़नी, और मुझे रिज़्क़ दे। अल्फाज की तरतीब के चेंज के साथ ये दुआ हमें मिलती है। ये कहने के बाद आप जाएंगे फिर दूसरे सजदे में, और दूसरा सजदा भी उसी तरह से होगा जैसे कि पहला सजदा है। आइए अब हम देखेंगे कि सजदे से किस तरह से उठते हैं। क्या मतलब, बाज़ लोग सजदे से जो उठते हैं तो डायरेक्टली जाकर खड़े हो जाते हैं, लेकिन सही तरीका यह है सजदे से उठकर बैठना चाहिए। इसे जलसा इस्तिराहत कहते हैं। और बैठने का तरीका क्या होगा जलसा इस्तिराहत में? पहला तरीका वही है जो हम पहले तशहुद में बैठते हैं, जिसके अंदर आप देख रहे हैं कि इनका उल्टा पाँव फैला हुआ है, वो उसी पे बैठे हुए हैं, और सीधा पाँव खड़ा हुआ है जैसा कि हम पहले तशहुद में बैठते हैं। लेकिन एक और तरीका है जो साबित है, जिसे इक़ा कहते हैं, जिसके अंदर दोनों पाँव पर वो बैठेंगे। ये तरीके से भी बैठना साबित है जलसा इस्तिराहा में। फिर इसके बाद वो खड़े होंगे। खड़े होने का तरीका भी देख लेते हैं, आपको इस तरफ घूमना होगा। उठने की कैफियत क्या होती नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की? हदीस के अल्फाज बुखारी के, जलसा वातमदा अलल अर्द, बैठते और जमीन पर टेक लगाते। टेक लगाने की कैफियत क्या होती? आप हदीस देख सकते हैं, या जिनु फी सलात, जैसे कि आटा गूंदने की कैफियत होती है, उस तरह की कैफियत होती है टेक लगाने की। एक बार आप करके बताएंगे इंशाल्लाह। अल्लाहु अकबर। बिल्कुल सही। तो दूसरी रकात हम किस तरह पढ़ेंगे? जिस तरह हमने पहली रकात पढ़े वैसे ही दूसरी रकात पढ़नी है। सिर्फ एक फ़र्क है, और वो फ़र्क क्या है? तशहुद। तशहुद में हम बैठेंगे। तो आइए हम डायरेक्टली तशहुद में पहुंचते हैं, और किस तरह तशहुद करना है वो हम वहाँ देखते हैं। तशहुद के ताल्लुक से बहुत लोग नहीं जानते हैं, लेकिन पहले और दूसरे तशहुद में, यानी पहले जो 2 रकातों के बाद में है, और आखिरी तशहुद जो सलाम से पहले वाला तशहुद होगा, अगर 3 या 4 रकातें पढ़ रहे हैं तो वो दूसरे तशहुद में बैठने के तरीके में फ़र्क है। पहले तशहुद में कैसे बैठेंगे? सही बुखारी की हदीस है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़इदा जलसा फिर रकातैनी, जब 2 रकातों में बैठते, जलसा अला रिजलिहिल युसरा, अपने बाएं पाँव पर बैठते, उल्टे पाँव पर बैठते, व नसबल युमना, और सीधे पाँव को खड़ा रखते। आगे ये देखिए कि हाथ कैसे रखना है। अब हम सिर्फ हाथ की पोजीशन के ताल्लुक से देख रहे हैं। हाथ की पोजीशन के ताल्लुक से एक हदीस में आता है कि दोनों हाथ दोनों घुटनों पर, एक हदीस में आता है कि दोनों हाथ दोनों रान पर, और तीसरी हदीस में आता है कि सीधा हाथ तो रान पर, उल्टा हाथ घुटने पर। ये तीनों पोस्चर साबित है। दूसरी चीज ये देखते हैं कि हाथ को कैसे बंद करना है, हाथ को कैसे बांधना है, और उंगली कैसे रहेगी। सही मुस्लिम की दूसरी हदीस में आते हैं, वो वदा इबामहु अला इस्बहिल वुस्ता, अपने अंगूठे को अपने दरमियान की उंगली के ऊपर रखते। ये हो गया पहला तरीका। उंगलियों को तशहुद में बांधने का दूसरा तरीका क्या है? सुनन नसाई की हदीस आती है, सुम्मा क़बदस्नतैन मिन असाबीही, फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी 2 उंगलियों को मिलाते, वह हल्का, और एक हल्का बनाते, सर्कल बनाते। ये जो सर्कल है ना, ये सर्कल बनाते। और सही मुस्लिम की हदीस में अल्फाज आते हैं, वह अक़द सलासतों व खमसीना, 53 की गिराह बनाते। 53, अगर आप अरबिक का 5 देखें और ये 3 जैसे दिखता है, अरबिक का 3, तो एक 53 जैसी गिराह बनती है। तो हम ये देखते हैं 2 तरीके हैं। एक है कि पूरी उंगलियों को बांध दें और अंगूठे को दरमियान की उंगली के ऊपर रखें, और दूसरा तरीका है कि हल्का बनाए, सर्कल बनाए। ये दोनों तरीके साबित है। आगे आप ये देखेंगे, वो अशारा बिस्सबाबा, सही मुस्लिम की हदीस है कि अपनी उंगली से इशारा करते। लेकिन सुनन नसाई की हदीस में अल्फाज आते हैं, युहर्रिकुहा यदू बिहा, अपनी उंगली को हरकत देते दुआ करते हुए। और अरबी लफ्ज युहर्रिकुहा कंटिन्यूस हरकत देते। इसका मतलब यह है कि कंटिन्यूस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उंगली को हरकत देते। और तशहुद पूरा के पूरा अगर आप देखें तो एक तरह की दुआ है। अरबी ज़ुबान के इस्तेमाल के ताल्लुक से अगर हम देखेंगे तो इशारे की कई कैफियत होती है,
اور یہ حرکت والی کیفیت بیان کی گئی ہے سنن نسائی کی حدیث میں، یعنی کہ صحیح مسلم کی حدیث میں اشارہ ذکر ہے، لیکن اشارے الگ الگ طرح کے ہو سکتے ہیں۔ جیسا کہ ہم دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو جب نماز پڑھنے کہا تو اپنے ہاتھ کے اشارے سے کہا کہ وہ لوگ نماز پڑھ لیں، اور وہ خود امامت کے لیے نہیں آئیں گے کیونکہ بیمار تھے۔ تو ہم دیکھتے ہیں اشارے کی کیفیت ہوتی ہے، صحیح مسلم کی حدیث میں اشارہ ذکر ہے، سنن نسائی کی حدیث میں اس اشارے کی کیفیت ذکر ہے، یعنی کہ یحرکھا، کنٹینیوسلی نبی صلی اللہ علیہ وسلم حرکت دیتے۔ تو یہاں پہ ہم نے 3 باتیں دیکھی کہ ہاتھ کیسے رکھنا ہے، انگلیوں کو کیسے باندھنا ہے، اور جو کلمے کی انگلی ہے اس کا کیا پوسچر رہے گا۔ آگے ہم یہ دیکھتے ہیں، حدیث آتی ہے وَاتْبَعَهَا بَصَرَهُ، اپنی نظروں سے اس انگلی کو دیکھنا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ ہے کہ ہی اشد علی الشیطان من الحدید، یہ شیطان کے لیے لوہے سے زیادہ بھاری ہے۔ تو یہ ہم نے تشہد میں پہلے تشہد کے تعلق سے دیکھا۔ تشہد میں کیا پڑھنا ہے؟ صحیح بخاری میں حدیث ہے کہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تشہد اس طرح سے سکھایا جیسے کہ قرآن کی سورہ سکھاتے، اور الفاظ جو انہوں نے بتائے وہ وہی ہے جو مشہور ہے لوگوں میں، التحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین۔ تو یہ کہنے کے بعد اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ رسولہ۔ لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اسی تعلق سے صحابہ کا ایک عمل ہمیں ملتا ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے درمیان میں تھے تب انہوں نے السلام علیک ایھا النبی پڑھا، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد صحابہ پڑھنے لگے السلام علی النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، یعنی کہ وہ اس طرح سے پڑھیں گے التحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام علی النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین۔ تو اس طرح سے پڑھنا ہمیں ملتا ہے صحابہ سے۔ میں نے دونوں حدیثیں آپ کے سامنے رکھ دی، لیکن مقصد یہ ہے کہ صحابہ کا عمل بھی ہمارے لیے ایک بہت بڑی دلیل ہے۔ تشہد میں اتحیات کے بعد میں کیا درود پڑھنا ہمیں ملتا ہے یا نہیں ملتا ہے؟ حقیقت میں اس متعلق ہمیں دونوں حدیثیں ملتی ہے۔ ابن خزیمہ میں ہمیں حدیث ملتی ہے عبداللہ ابن مسعود سے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کان فی وسط الصلاۃ، اگر نماز کے درمیان میں ہوتے ہیں، نہض حین یفرغ من تشہد، تشہد سے جب فارغ ہوتے تو کھڑے ہو جاتے، یعنی کہ اتحیات کے بعد میں کھڑے ہو جاتے۔ لیکن ایک اور حدیث ہمیں ملتی ہے جو مسند ابو عوانہ میں ہے، جس میں آتا ہے کہ وطر کی نماز کے اندر جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار 9 رکعت وطر پڑھی، جو ثابت ہے، اس کے اندر 8ویں رکعت کے بعد بھی بیٹھے، اور اس میں جو پہلا تشہد تھا اس کے اندر تشہد کے بعد میں درود بھی پڑھے تھے۔ اس میں ایک دلیل ملتی ہے کہ پہلے تشہد کے بعد بھی درود پڑھا جا سکتا ہے۔ دونوں دلائل موجود ہے، دونوں پر عمل کیا جا سکتا ہے۔ پہلا تشہد پڑھنے کے بعد اللہ اکبر کہہ کر ہم کھڑے ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ کھڑے ہونے کے بعد ہم یہ دیکھتے ہیں کہ تیسری رکعت پڑھی جائے گی، یا اگر 4 رکعت کی نماز ہے تو چوتھی رکعت بھی پڑھیں گے، لیکن تشہد پڑھنے کے بعد ہم تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہوتے ہیں۔ کس طرح کھڑے ہوں گے اب بلال بھائی بتائیں گے انشاءاللہ۔ اللہ اکبر۔ آپ نے دیکھا کہ جب وہ تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہوئے تو انہوں نے رفع الیدین کیا، جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں آیا ہے وَإِذَا قَامَ مِنَ الرَّكْعَتَيْنِ رَفَعَ يَدَيْهِ، جب 2 رکعتوں کے بعد کھڑے ہوتے تو رفع الیدین کرتے۔ یاد رکھیے کہ یہ رفع الیدین پہلی رکعت کے بعد جب کھڑے ہوتے ہیں تب نہیں کرنا ہے، تیسری رکعت کے بعد جب کھڑے ہوتے ہیں تب نہیں کرنا ہے، لیکن جب 2 رکعت پڑھ کے یعنی کہ تشہد کے بعد میں جب کھڑے ہوتے ہیں تب رفع الیدین کرنا ہے۔ تیسری رکعت ہم پڑھیں گے، اور اگر نماز میں چوتھی رکعت ہے تو چوتھی رکعت بھی پڑھیں گے۔ پڑھنے کے بعد جب ہم آخری تشہد میں بیٹھیں گے تو اب ہم اس آخری تشہد کا طریقہ دیکھتے ہیں۔ آپ اگر اس طرف ٹرن ہو کے بتائیں گے تو پاؤں کا پوسچر ہمارے ویورز دیکھ سکتے ہیں انشاءاللہ۔ پہلے ہم ریویژن کرتے ہیں کہ پہلے تشہد میں کیسے بیٹھے تھے۔ پہلے تشہد میں بیٹھنے کا طریقہ جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ تھا، یعنی کہ بائیں پاؤں پر بیٹھتے، لیفٹ لیگ پر بیٹھتے، اور دایاں پاؤں سیدھا پاؤں کھڑا رکھتے۔ دوسرے تشہد میں بیٹھنے کا طریقہ کیا ہے؟ حدیث اس بارے میں یہ ہے، صحیح بخاری کی حدیث ہے وَإِذَا جَلَسَ فِي الرَّكْعَةِ الْآخِرَةِ قَدَّمَ رِجْلَهُ الْيُسْرَىٰ وَنَصَبَ الْأُخْرَىٰ وَقَعَدَ عَلَىٰ مَقْعَدَتِهِ، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بائیں پاؤں کو آگے بڑھاتے، آپ دیکھ رہے ہیں آگے بڑھاتے، اور اپنے سیدھے پاؤں کو کھڑا رکھتے، لیفٹ لیگ کو آگے بڑھاتے۔ اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ لیفٹ لیگ یہاں سے باہر نکلا ہے، یہاں سے باہر نکلا ہے، اور سیدھا پاؤں کھڑا ہے جیسا کہ ہم دیکھ رہے ہیں۔ اور کہاں بیٹھے ہیں؟ وہ اپنے ہپس پر بیٹھے ہوئے ہیں، سرین پر بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو بیٹھنے کا یہ ایک بہت ہی کمفرٹیبل پوسچر ہے، جیسے کہ ہم دیکھ رہے ہیں اس حدیث میں ہے، یہ آخری تشہد کے لیے ہے۔ اس آخری تشہد میں بیٹھنے کا ایک دوسرا طریقہ بھی ثابت ہے، اس کے اندر فرق یہ ہے
وہ فرش قدمہ الیمنا حدیث کے الفاظ ہے. فرشا یعنی کہ بچھا دیتے. جیسے آپ دیکھ رہے ہیں یہ بچھا دینا یہ بھی ایک ثابت طریقہ ہے, حدیث آپ کے سامنے موجود ہے.